बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस्लामाबाद से मानचेस्टर जाने वाली डायरेक्ट फ़्लाइट पर बैठ चुके हैं। शायद आपके इल्म में अपने इस सफ़र के बारे में कुछ ऐसी तस्वीर हो कि आपने चेक इन कर लिया है, इमिग्रेशन करवा ली है और फिर बोर्डिंग हो गई है। लेकिन आपकी इस्लामाबाद से मानचेस्टर यूके के सफ़र के लिए रवानगी से पहले एक इंतहाई अहम प्लानिंग की गई है। चाहे आप PIA, वर्जन अटलांटिक या ब्रिटिश एयरवेज़ के साथ सफ़र कर रहे हैं, मैं आज आपको इंशाअल्लाह हर वो चीज़ बताऊंगा जो आपको अपने सफ़र के बारे में मालूम होनी चाहिए, ख़ास तौर पर हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, ताकि आप एतमाद के साथ सफ़र कर सकें। हमारे इस सफ़र का आगाज़ आपकी फ़्लाइट के लिए रूट के इंतखाब से होता है। हम इस्लामाबाद से मानचेस्टर तक का सबसे मौसर, एफिशिएंट और महफूज रूट सेलेक्ट करते हैं। ये रूट हमें इस्लामाबाद एयरपोर्ट से रवानगी के बाद रास्ते में आने वाले मकामात पॉइंट्स पर से गुजारते हुए इंटरनेशनल बॉर्डर तक ले आएगा। यहाँ पर आपकी फ़्लाइट का कंट्रोल हमसाया मुल्क की एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट को हैंड ओवर कर दिया जाएगा। फिर आप मुख्तलिफ़ मुल्कों की एयर स्पेस से गुज़रते हुए अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे। एमरजेंसी या किसी मुमकिन ख़राब मौसम के बायस फ़्लाइट के मंजिल पर लैंड ना करने की सूरत में हम मुतबादल हवाई अड्डे का इंतखाब पहले ही कर लेते हैं। इसे हम अल्टरनेट एरोड्रोम कहते हैं। अब हम इस रूट पर मौसम का हाल अहवाल देखते हैं। सबसे पहले हम अपनी मंजिल मानचेस्टर और मुतबादल हवाई अड्डे की मौसमी रिपोर्ट हासिल करते हैं। ये महकमा मौसमियात की रिपोर्ट होती है जो ऑनलाइन पायलट्स की ब्रीफिंग के लिए दस्तयाब होती है। हमें पाकिस्तान में मानसून की मौसमी हालात और यूरोप के टर्बुलेंट वेदर का भी पता होना चाहिए। फिर नोटैम्स चेक किए जाते हैं। ये दरअसल फ़्लाइट के लिए पायलट्स और एयरलाइन ऑपरेशंस के लिए नोटिस होते हैं जो एयरपोर्ट और मुख्तलिफ एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट्स इशू करती हैं। इसमें हर उस फैसिलिटी के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है जो आपकी फ़्लाइट के लिए चाहिए। याद रहे कि इन नोटिस में पहले से बताई गई इंफॉर्मेशन में अगर कोई तब्दीली आई है तो इन नोटिस के ज़रिए बताई जाती है। मसलन रास्ते में किसी एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट की कोई फ्रीक्वेंसी ख़राब हो गई है, अनसर्विसेबल हो गई है, किसी रेडार यूनिट की मेंटेनेंस हो रही है, या एयरपोर्ट पर रनवे पर कोई काम हो रहा है, या किसी मुल्क की एयर स्पेस की कोई रिस्ट्रिक्शन आ गई है, जैसा कि हमने कई मरतबा ममालिक के दरमियान जंगों के दौरान देखा, वगैरह वगैरह। ईंधन कितना लेना है, इसकी कैलकुलेशन बहुत लंबी है। हम टोटल फ्यूल का तयन कर लेते हैं जिसमें हवाई जहाज़ का ज़मीन पर रहते हुए रनवे और पार्किंग स्टैंड के दरमियान हरकत करना, जिसे हम टैक्सी करना कहते हैं, ट्रिप, हंगामी हालात, मुतबादल हवाई अड्डे तक और रिज़र्व ईंधन शामिल हैं। इस्लामाबाद से मानचेस्टर तक के फासले को मद्देनज़र रखते हुए ठीक फ्यूल मैनेजमेंट बहुत अहम है। ऐसा नहीं हो सकता कि जितना चाहें आप ईंधन भर लें, क्योंकि हवाई जहाज़ का वज़न बहुत अहमियत का हामिल होता है। हवाई जहाज़ का ईंधन उसके वज़न के मुताबिक खर्च होता है। मैं सिविल एविएशन अथॉरिटी पाकिस्तान की तरफ से इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की एक मीटिंग अटेंड करने के लिए बैंकॉक रीजनल हेडक्वार्टर गया। इस मीटिंग में एयरलाइंस और रीजन के सिविल एविएशन अथॉरिटी के हुकाम आए हुए थे। इस कॉन्फ्रेंस में IATA ने पाकिस्तान एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स, ख़ासकर लाहौर एरिया कंट्रोल सेंटर के कंट्रोलर्स की बहुत तारीफ़ की कि वो हमें हमारी मतलूबा लेवल भी देते हैं और हमें शॉर्टकट भी देते हैं। ये कमेंट्स थाई एयरवेज़ के नुमाइंदे ने दिए और उन्होंने बताया कि हर फ़्लाइट को एक छोटा सा शॉर्टकट जो 8 मील का है और जो लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स हमें देते हैं, हम सालाना मिलियंस ऑफ डॉलर्स का ईंधन अपनी फ़्लाइट्स के लिए बचा लेते हैं। एक एयरलाइन ने ये शेयरिंग भी की कि उन्होंने कॉस्ट सेविंग के लिए फ़र्स्ट क्लास में दिए जाने वाले 6 ऑलिव के दानों में से 2 कम कर दिए, तो सालाना इस फ़्लाइट ने $40,000 सेव किए ईंधन की मद में। अब हवाई जहाज़ की परफॉर्मेंस चेक की जाती है और ये इंश्योर किया जाता है कि हवाई जहाज़ का वज़न और बैलेंस लिमिट्स के अंदर है। इसमें टेक ऑफ, क्लाइंब, डिसेंट यानी अपने क्रूजिंग लेवल से लैंडिंग के लिए नीचे उतरने का अमल और लैंडिंग पर हवाई जहाज़ की परफॉर्मेंस डेटा की जांच पड़ताल करना शामिल है। अब इस्लामाबाद से मानचेस्टर तक के सफ़र के दौरान आने वाले तमाम ममालिक की एयर स्पेस से गुजरने की इजाज़त लेने के लिए अप्लाई किया जाता है। ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल के साथ फ़्लाइट प्लान सबमिट करके किया जाता है। फ़्लाइट प्लान इस फ़्लाइट की मुकम्मल तफसीलात हैं जो फ़्लाइट के वक्त इस रूट पर आने वाली हर एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट को चाहिए। ये फ़्लाइट चूँकि शेड्यूल है, इसलिए इसकी इजाज़त पहले से ही मौजूद होती है। ताहम एयर ट्रैफिक कंट्रोल को इस फ़्लाइट के लिए अहम तरीन इंफॉर्मेशन मिलनी ज़रूरी है। जैसे ही प्री फ़्लाइट इंफॉर्मेशन यूनिट में
یہ فلائٹ پلان ملتا ہے، کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ اسے ہر یونٹ کے کمپیوٹر ایڈریس پر ٹرانسمٹ کر دیتا ہے۔ اب راستے میں آنے والے ہر ایئر ٹریفک کنٹرول یونٹ کے کمپیوٹر میں یہ فلائٹ پلان پہلے سے موجود ہوتا ہے۔ مانچسٹر کی یہ فلائٹ جو ہی اسلام آباد ایئرپورٹ سے ٹیک آف کرے گی، ٹاور پر موجود ایئر ٹریفک کنٹرول کا عملہ اپنے کمپیوٹر میں اس کا ٹیک آف ٹائم ڈال دے گا، اور بس پھر مانچسٹر تک ہر ایک ایئر ٹریفک کنٹرول یونٹ کے ایئر ٹریفک مینجمنٹ سسٹم میں یہ فلائٹ ایکٹیویٹ ہو جائے گی اور اس کا سٹیٹس ایکٹیو آئے گا۔ اب تو دوسری یونٹ کو ہاٹ لائن پر اس فلائٹ کی ڈیٹیلز دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ دونوں یونٹس کے کمپیوٹر آپس میں ڈیٹا ایکسچینج کر لیں گے، اور اس طرح ہر ریڈار کنٹرولر کے سامنے یہ فلائٹ اپنے کال سائن فلائٹ نمبر کے ساتھ شو ہو جائے گی۔ ADS-B ڈیٹا جس کی وجہ سے ہمیں فلائٹ ریڈار 24 پر دنیا میں ہر جہاز اپنی ڈیٹیلز کے ساتھ نظر آتا ہے، آٹومیٹیکلی اس وقت ٹرانسمٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے جب ہوائی جہاز کے پہیوں میں لگے ہوئے ویٹ آن ویلز سوئچ کا سینسر پہیوں پر پڑنے والے وزن کو سینس کرتے ہوئے ٹیک آف پر خود بخود ٹیک آف ٹائم ٹرانسمٹ کر دیتا ہے، ٹیک آف ٹائم سسٹم میں ڈال دیتا ہے۔ واہ! فلائٹ پلان سبمٹ کرنے کے بعد فلائٹ کرو کی بریفنگ ہوتی ہے، جس میں فلائٹ کا روٹ، متبادل پلان اور کوئی اسپیشل انفارمیشن ہو تو ڈسکس کی جاتی ہے۔ اس بریفنگ میں ایمرجنسی طریقہ کار اور ایکوپمنٹ بھی ریویو کیے جاتے ہیں۔ فلائٹ پر موجود مسافروں کی تعداد وغیرہ اور کارگو کی تفصیل بھی دیکھی جاتی ہے، خاص طور پر اگر کوئی اسپیشل کارگو جہاز پر موجود ہو۔ اب فلائٹ سے پہلے ہوائی جہاز کے لیے ہر زاویے سے انسپیکشن کی جاتی ہے اور مینٹیننس کا ریکارڈ بھی دیکھا جاتا ہے۔ اس میں ہوائی جہاز کی فزیکل انسپیکشن بھی شامل ہے۔ یہ سب اس لیے کیا جاتا ہے کہ ہوائی جہاز مکمل طور پر سروسیبل ہو، ٹھیک ٹھاک حالت میں ہو، اور یہی سب پیسنجرز کی توقع بھی ہوتی ہے کہ سب ٹھیک ہوگا۔ اب باری آتی ہے ہوائی جہاز میں موجود فلائٹ مینجمنٹ سسٹم کمپیوٹر میں فلائٹ کی ڈیٹیلز فیڈ کرنے کی۔ شاید آپ کو معلوم ہو کہ فلائٹ سے کافی دیر پہلے پائلٹس ہوائی جہاز میں پہنچ کر کمپیوٹرز آن کر لیتے ہیں اور یہ سب کام کرتے ہیں۔ اب تو یہ سب کام کاکپٹ میں بیٹھ کر آن لائن بھی ہو جاتا ہے، اور ایئر لائنز کی بیس ایئرپورٹ آپریشنز کے دفتر سے فلائٹ کو آپریشنل فلائٹ پلان آن لائن ٹرانسمٹ کر دیا جاتا ہے، جو پائلٹ کو کاکپٹ میں ریسیو ہوتا ہے اور اس کی فلائٹ مینجمنٹ کمپیوٹر میں فیڈ ہو جاتا ہے۔ یہ آپریشنل فلائٹ پلان پائلٹ کے لیے ہوتا ہے۔ مثلا ایمریٹس کی فلائٹ کے لیے آپریشنل فلائٹ پلان دبئی سینٹر سے آن لائن فلائٹ کے کاکپٹ میں ملے گا۔ یہاں میں آپ کو ایک بہت دلچسپ بات سنانا چاہتا ہوں کہ کس طرح سول ایویشن کی دنیا میں ترقی ہوتی رہی اور نظام بدلتے گئے۔ اگر آپ ہوائی جہاز میں سیڑھیوں سے چڑھ کر بیٹھ رہے ہیں، یعنی آپ نے بورڈنگ برج استعمال نہیں کیا ہے، تو آپ نے شاید نوٹ کیا ہو کہ ہوائی جہاز کے بالکل سامنے اس کا پارکنگ سٹینڈ نمبر ایک پول پر لکھا ہوا ہے، جس کے نیچے اس جگہ کے کوآرڈینیٹس یعنی دنیا کے نقشے پر اس کی پوزیشن ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ میں لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ آج سے کوئی تقریباً 15 سال پہلے یہ انفارمیشن ہوائی جہاز کے لیے بہت اہم ہوتی تھی، کیونکہ اس وقت ہوائی جہاز میں راستہ تلاش کرنے کے لیے لیٹسٹ سسٹم INS انرشیل نیویگیشن سسٹم ہوتا تھا۔ اس سسٹم میں ہوائی جہاز کی پوزیشن حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ہوائی جہاز کے کمپیوٹرز کو یہ بتانا ہوتا تھا کہ ہوائی جہاز کھڑا کہاں ہے، اس جگہ کے کوآرڈینیٹس کیا ہیں۔ تو جب ہوائی جہاز کے کمپیوٹر آن کیا جاتا تو اپنے سامنے پارکنگ سٹینڈ پر لکھے ہوئے کوآرڈینیٹس کمپیوٹر میں فیڈ کر دیے جاتے، تو ہوائی جہاز کے کمپیوٹر کو پتہ چل جاتا کہ وہ اس وقت اس پارکنگ سٹینڈ پر کھڑا ہوا ہے۔ پھر اس ہوائی جہاز کی بدلتی ہوئی پوزیشن کو کمپیوٹر ٹریک کر کے اس کی پوزیشنز بتاتا رہتا تھا۔ یہ اس وقت بہت زبردست سسٹم تھا، لیکن ایکوریٹ نہیں تھا۔ اب اس سسٹم کی جگہ GPS نے لے لی ہے، جو سیٹلائٹس کی مدد سے انتہائی ایکوریٹ پوزیشن ہوائی جہاز کے کمپیوٹرز میں فیڈ کرتا رہتا ہے۔ ہم سب اپنے موبائل فون میں گوگل میپس تو روزانہ استعمال کرتے ہیں، یہ بھی GPS سیٹلائٹس کو ٹیون کر کے کام کر رہے ہیں۔ آپ کے ہاتھ میں آپ کے فون کی صورت میں ان GPS سیٹلائٹس کا ریسیور ہے۔ اب آپ کی فلائٹ کے لیے ہوائی جہاز کے تمام نظام چیک کیے جائیں گے، وائرلیس چیک ہوتے ہیں، اور اس فلائٹ پر شروع سے آخر تک پائلٹ نے جس فریکوینسی پر رابطہ کرنا ہے اسے ریویو کیا جاتا ہے۔ اور ویسے تو ایئر ٹریفک کنٹرول بھی انہیں نیکسٹ یونٹ کو چینج کرواتے وقت اگلی فریکوینسی بتا دیتے ہیں، پائلٹس پوچھ بھی لیتے ہیں اگر ان کا رابطہ نہ ہو رہا ہو۔ آخر میں ممکنہ ڈائیورژن، ایمرجنسی یا ڈیلے کے بارے میں ایک حکمت عملی ڈسکس کی جاتی ہے۔ ڈپارچر سے پہلے پری فلائٹ پلاننگ ایک جامع اور اہم ترین کام ہوتا ہے،
جو آپ کی فلائٹ کو محفوظ اور آرام دہ بنانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ ہماری اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کے لیے جو اسلام آباد سے مانچسٹر ٹریول کرتے رہتے ہیں، آپ کو اطمینان رہے کہ ہر ڈیٹیل کو بہت احتیاط سے ہینڈل کیا جاتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔